आज आपकी तवज्जुह से और हाउस की तवज्जुह से हमने दुआए मग़फ़िरत की है। जो हमारे 5 लड़के हमारे बच्चे शहीद हुए हैं कुरम में आईडी इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस की ब्लास्ट में, अल्लाह ताला उनके लवाहिकीन को सारों को सब्र जमील अता फरमाएँ। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जनाब स्पीकर ये है कि तशवीशनाक 2-3 बड़ी अहम चीज़ें हैं जो अपनी बजट स्पीच में भी मैंने बात की हैं, और यहाँ पे ये हाउस ये और सेनेट हम लोग कस्टोडियन हैं लोगों की आवाज़ की, कि पाकिस्तान की आवाज़ यहाँ से आती है। यहाँ पे जनाब स्पीकर आपकी अखबारें आप देखें, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कल जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है और इत्तेफाक से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि मेरी डीलिंग होती है सेक्रेटरी जनरल ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हम लोग सिस्टर पार्टी हैं चाइना के कम्युनिस्ट पार्टी के, वहाँ पे उनके जनाब लियू जियांगचाओ मिनिस्टर हैं सेंट्रल कमेटी ऑफ द इंटरनेशनल डिपार्टमेंट ऑफ द कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना। आप खुद माशाल्लाह जनाब स्पीकर चाइना से आपका वो होता है, उनके डेलीगेशन आते हैं, ये नहायत इम्पोर्टेंट पोजीशन है वहाँ पे। नंबर 1 वो यहाँ पे आए और उनका यहाँ पे मुख्तलिफ सारी पॉलिटिकल पार्टी से वहाँ पे था, और उनके खिताब में उन्होंने जो चीज़ बावर कराई है, मैं आपको ये 2 अखबारें मेरे सामने हैं, द न्यूज़ है और डॉन है, क्लियरली उन्होंने लिखा है सिक्योरिटी थ्रेट्स इंडेंजर फ्यूचर ऑफ सीपैक वार्न्स चाइनीज ऑफिशियल। 1 इंटरनल स्टेबिलिटी मस्ट फॉर एनी नेशन टू डेवलप चाइनीज मिनिस्टर। जनाब स्पीकर इससे इंपॉर्टेंट मैसेज, वाज़ेह मैसेज पाकिस्तान की सरजमीन पे आके किसी का देना, मेरा ख्याल है जो टोन डेफ को छोड़े, जो बिल्कुल जिनको आवाज भी ना आती हो उनको भी समझ आ गई है कि भैया ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। जनाब स्पीकर, मैं हाउस की तवज्जुह से मैं ये बात करूंगा कि बदकिस्मती के साथ ये हमारी सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज का ग्रोस फेलियर है कि आज हमारा दोस्त मुल्क चीन आके हमें यह कर रहा है कि गेट योर हाउस इन ऑर्डर, और सीपैक का प्रोजेक्ट वो पाकिस्तान के लिए निहायत अहम है। उसके हवाले से हमें कहा जा रहा है कि गेट योर हाउस इन ऑर्डर, वरना प्रोजेक्ट जो है सीपैक का फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स यहां पे खतरे में है। जनाब स्पीकर, मैं यहां से मैं डिमांड करूंगा अपने सिपाही सालार से जनरल आसिम मुनीर साहब से और फॉर्मेशन कमांडर साहिबान से कि इमीडिएट कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस इस पे बुलाई जाए और इस इंटेलिजेंस फेलियर को ड्रिल डाउन किया जाए कि ये क्यों हुआ है। ये सर जनाब स्पीकर, ये पाकिस्तान, जो मैंने अपनी स्पीच में भी कहा था, 3 जोज होते हैं आपकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी के, नेशनल कोहीजन इस वक्त बिखरी हुई है, आपकी क्रेडिबल डिफेंस, वो आपकी स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी मुनसर होती है, इकोनॉमी बिखर गई है, वी आर अंडर थ्रेट जनाब स्पीकर। और उस पे मैंने अपनी स्पीच पे भी कहा था कि इंटेलिजेंस एजेंसीज बिलखसूस ISI का बजट हमें बताएं, आया कि आपका वीगो डालों पे वो लग रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथियों के पीछे वो वीगो डाले लग रहे हैं, या हमारे प्रेस के साथियों के पीछे लग रहे हैं, या फिर हबीब अकरम साहब के पीछे लग रहे हैं, या हामिद मीर साहब के पीछे लग रहे हैं, या हमारे बाकी साथियों के पीछे लग रहे हैं, या इन दहशत गर्दों के पीछे वो लगे हुए हैं। वी मस्ट एनालाइज इट जनाब स्पीकर एंड पुट अ स्टॉप टू इट। जनाब स्पीकर, इसके साथ साथ एक और अहम बात वो भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, और ये भी आपकी फेडरेशन के लिए और आपके प्रोविंसेस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जनाब स्पीकर आपका प्रोविंशियल सर्विसेज का, जो फाइनेंस के लोग यहाँ पे हैं वो एकदम समझ जाएंगे, मैंने उसका भी अपने बजट में स्पीच में जिक्र किया था। आप पेज 7 टेबल 3 पे जाएं, यहां पे लिखा हुआ है प्रोविंशियल सरप्लस, यहां पे प्रोजेक्ट किया हुआ है 1217 अरब रुपए, जो इस वक्त सूबों ने अपना प्रोविंशियल सरप्लस दिया हुआ है जनाब स्पीकर, वो टारगेट से शॉर्ट है, और वो तकरीबन आपका 740-745 आ रहा है। कहां पे आपका
1217 اور کہاں پہ آپ کا 740 745. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنا خسارے کا ٹارگٹ ہی نہیں میٹ کر رہے ہیں شروع سے. نمبر 1. نمبر 2, جناب اسپیکر, جس وقت ہمارے پروونشل منسٹر نے اس وقت کے پی میں یہ بات کہی تھی فیڈرل گورنمنٹ کو, اسحاق ڈار کو اور باقیوں کو, کہ بھیا ہم لوگ اپنا پروونشل سرپلس ہم لوگ اپنا کنزیوم کر چکے ہیں, ہم لوگ فکٹیشس فگرز نہیں دے سکتے ہیں, تو اس وقت کو ان کے خلاف کیسز لگ رہے تھے. شوکت ترین صاحب کو برا بھلا کہا جا رہا تھا. تو ابھی جناب اسپیکر سندھ کا پروونشل سرپلس 0 ہے. یہ بات آ رہی ہے آپ کا یہ گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے پروونشل سرپلسز کو مسٹیٹ کر رہی ہیں. یہاں پہ بجٹ فگرز میں صوبوں کے بجٹ آ چکی ہیں, یہاں پہ جھوٹ بول رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ. جناب اسپیکر, یا یہ جھوٹ ہے یا یہ غلط ہے. دس از ناٹ آن. آخری چیز, وہ اپنی سپیچ وہ اپنی ریبٹل کریں جناب اسپیکر. آخری چیز میں مائک کھولیں. یہ میرا پارٹی کا ٹائم ہے. تھینک یو جناب اسپیکر. یہاں پہ یہ میں کہتا چلوں, آخری چیز یہ ہے, 2 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں. دا نیوز اخبار میں یہ سٹوری آئی ہے انصار عباسی صاحب کی, ہاف آف نیبز 179 میگا کرپشن کیسز ڈسپوزڈ آف. یہی وہ چیز ہے جناب اسپیکر جو میں نے اپنی سپیچ میں بھی بات کی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں 3 سالوں میں جو ریکوریز ہوئی تھیں 426.4 ارب روپے. اس سے پہلے 2000 سے لے کے 2021 تک 295 ارب. آپ کے 17 سالوں میں 295 ارب, 2.5 سالوں میں پی ٹی آئی کا 426, اور یہ جانا تھا 1100 ارب. یہ حکومت آئی ہے پرسن سپیسیفک, اور میں نے نام بھی یہاں پہ پڑھ کے سنا دیے تھے. آصف علی زرداری, آپ کے میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف, آپ کے حسین نواز, حسن نواز, آپ کے شرجیل میمن, آپ کے یہ جتنے لوگ ہیں, فریال تالپور, یہ جتنے نام ہیں ان کو پرسن سپیسیفک امینڈمنٹس لا کے ان کو ڈرائی کلین کر کے سرف اور برائٹ کے ساتھ ان کو وہاں پہ کھڑا کر دیا اور میوچول لیگل اسسٹنس ختم کر دی اور پروف ان ایڈمیسیبل کر دیا. آخری چیز آخری چیز جناب اسپیکر, میری پارٹی کا ٹائم ہے, میں اپنے ساتھیوں سے لے رہا ہوں. پارٹی کا ٹائم نوٹ کر لیجئے اپنا. بالکل جناب سر, بالکل لے لیں, بالکل ہے, ہمارا اپنا رائٹ ہے سر. یہ بالکل صاحب نوٹ کر لیں, میں نے جناب اسپیکر بالکل جناب اسپیکر باقیوں کا کٹ لگ جائے گی, گلہ نہ کیجئے گا. 3 گھنٹے تقریر کی تھی, ابھی 2-3 منٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیڈر نے کہا جناب اسپیکر, مجھے معلوم ہے میری باتیں لوگوں کو چپتی ہیں, پر یہ میں فیکٹ آف یہ میں سامنے رکھوں گا. جناب اسپیکر, آخری بات یہ ہے, جہاں پہ یہ انٹیلیجنس فیلئر کی بات ہو رہی ہے تو میں یہ پھر ایک چیز باور کرانا چاہتا ہوں کہ اڈیالہ جیل میں ہم لوگ جاتے ہیں, وہاں پہ جناب اسپیکر جیلرز بھی کہتے ہیں کہ جی ہم نے انٹیلیجنس کے لوگوں سے, ISI سے, FIU سے, پتہ نہیں کون سی IB سے, یہاں پہ ان کے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. خدا را جناب اسپیکر, وزیر اعظم عمران خان کی گفتگو سننے کی بجائے ان کے کمروں میں وہ لگا کے کیمرے فٹ کر کے دیکھنے کی بجائے کہ کون سی کتاب پڑھ رہے ہیں, کس کے ساتھ کون سا وزٹر تھوڑی دیر کے لیے آتا ہے, وہ کیا بات کریں, اس کی بجائے خدا کا واسطہ ہے یہ انٹرنل سٹیبلٹی پہ کام کریں. پاکستان کی سالمیت کا مسئلہ ہے, انٹیلیجنس اداروں کو وہاں پہ ان کو کٹڑے میں کھڑا کریں اور ان سے پوچھیں, حکومت پوچھے, چیف آف دی آرمی سٹاف پوچھیں, ایئر چیف پوچھیں, نیول چیف پوچھیں, سارے ان سے پوچھیں, جوائنٹ چیف ان سے پوچھیں کہ بھائیا یہ انٹیلیجنس فیلئر کیوں ہو رہا ہے, کون اس کا ذمہ دار ہے, وہ ویگو ڈالے, ٹیررسٹ کے پیچھے لگائیں, نہ کہ ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے پیچھے. تھینک یو. میں کل وہاں پہ تھا اس میٹنگ. آپ تیسری دفعہ لاسٹ پوائنٹ کہہ رہے ہیں. آپ کے 2 گھنٹے 18 منٹ رہ گئے, آپ کے تقریباً آلموسٹ 9 آورز تھے, 2 گھنٹے 18 منٹ رہ گئے جو آج شروع ہوئے تھے. جی عمر ایوب صاحب. جناب اسپیکر مجھے 1 منٹ دے دیں, بہت شکریہ. جناب اسپیکر, یہاں پہ میں بات کروں گا, ہمارے جنرل سیکریٹری ہیں عظیم اللہ صاحب, پی ٹی آئی سیالکوٹ کے, وہ پولیس کسٹڈی میں ان کو رکھا گیا ہے. ہمارے 100 کے حساب سے لوگ کل پکڑے گئے ہیں پنجاب میں
پیسفل پروٹیسٹ کرتے ہوئے, فری عمران خان پروٹیسٹ کرتے ہوئے ہم ان چیزوں کو کنڈیم کرتے ہیں. کل بھی ہم نے کنڈیم کیا. رات کو ہمارے لوگوں کے خلاف, ہمارے پارلیمنٹیرینز کے خلاف ایف آئی آرز ہوئی ہیں. یہ وائلیشن ہے ہماری فری سپیچ کی. کانسٹیٹیوشن ہمیں گارنٹی کرتا ہے. آپ ہمارے کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں جناب اسپیکر, ہماری نظریں آپ پہ ہیں. آپ مہربانی کر کے پنجاب پولیس کے ساتھ آپ نے یہ ٹاؤٹ جو آئی جی پنجاب ہے ڈاکٹر عثمان, اس کے خلاف ایکشن لے. بہت شکریہ جناب اسپیکر. یہ جو ٹاؤٹ لفظ آپ نے استعمال کیا یہ میں ایکسپنج کر رہا ہوں ریپیٹڈلی. میں کل وہ جو چائنیز منسٹر آئے تھے, میں اس فنکشن پہ تھا تھرو آؤٹ. آئی تھنک اتنا سینسیشنلائزڈ جو ہے نا وہ سچویشن نہیں تھی. انہوں نے جو باتیں کی بڑی مختلف ہیں. آپ کے ریپرزنٹیٹو بھی تھے وہاں. جی مصطفیٰ کمال صاحب.